وتخفيف الأثقال. والصلاة والسلام على سيد الهادين إلى محسن الحبيب المضارعين له في الصفات والأعمال. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. صدق الله، صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا على سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. معزز السامعين الكرام، آئیے میں سب سے پہلے اس رسول ہاشمی کی اختیار میں بیان کروں جن کے عروج سے سمندر کا تموج، جن کی روشنی سے سورج کا تنور، جن کی حرکت سے طبائل کا تحرک، جن کی سانس سے کائنات کا تحفظ، جن کے پھولوں سے، جن کے خوشبو سے پھولوں کا تعدد. آئے اس رسول نبی کی میں آپ اس رسول ہاشمی کی اختیار میں بیان کروں جن کے ہاتھ مبارک کو وقت کے عاشق نے دیکھا تو قلم سے کہا لکھ، ہاتھ جس سمت اٹھا غنی کر دیا، ہاتھ جس سمت اٹھا غنی کر دیا، موج بحر سماعت بلا کو سلام. آئے اس رسول آدم کی میں اختیار بیان کروں جن کے بال مبارک کو وقت کے مجدد نے دیکھا تو قلم سے کہا لکھ، تیل کی بودے ٹپکتی نہیں بالوں سے رضا، صبح عارف پہ لگا کہے ستارے رسول. آئے اس رسول آدم کی اختیار میں بیان کرو جن کے حسن کو حضرت حسان نے دیکھا تو اپنے آپ سے کہا، واحسن من کلم ترمت عینی واجمل من کلم تلد النساء خلقت مبرعا من کل عین کانک قد خلقت کما تشاء. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آئے اس نبی کی میں اس نبی کی اختیار میں بیان کرو جن کو حضرت جبرائیل نے دیکھا تو اپنے آپ سے کہا، جسے حضرت جبرائیل نے دیکھا تو اپنے آپ سے کہا، النبت الارض مشارقها ومغاربها لم اجد رجلا افضل من محمد. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے ساؤتھ کو دیکھا، نارتھ کو دیکھا، ویسٹ کو دیکھا، یہاں تک شمال جنوب عرش والے کو بھی دیکھا، فرش والے کو بھی دیکھا، زمین کو الٹ پلٹ کر دیکھا، لیکن نبی سے زیادہ افضلیت کسی کو نہیں دیکھا. حالانکہ نبی سے زیادہ افضلیت والا کسی کو نہیں دیکھا. حضرات محترم، حضرت جبریل کی زبان کی ترجمانی کرتے ہوئے اعلی حضرت کہہ خود فرماتے ہیں، یہی بولے زبرا والے، چمنے جھاڑ نہ ڈالے سبھی میں نے جھاڑ ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا، سبھی میں نے جھاڑ ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا. معزز سامعین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں بے شمار نبیوں کو پیدا کیا ہے، رسولوں کو پیدا کیا ہے، لیکن سب کا درجہ الگ الگ کیا ہے. آئیے میں قرآن کی بات بتاؤں، قدرت تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، دل کا رسول فضل یا بعد علا بعد من کل مت کل اللہ وعطا بعد درجات. میں نے جو نبی، ہم نے جو زمین پر نبیوں کو بھیجا ہے ان کو باز کر باز کو فضیلت دی ہے، یہاں تک کہ کسی سے کلام کر کر بلند کیا ہے، کسی کو دیگر امور میں بلند کیا ہے. حضرات محترم، وہ ہمارے تنہا نبی ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ذکر کے ساتھ نبی کو ذکر کو بھی کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ورفعنا لك ذکرک، میں نے ورفعنا لك ذکرک، اے محبوب ہم نے تمہارے ذکر کو اپنے ذکر کے ساتھ اس لیے بلند کیا تاکہ تمام نبیوں میں آپ کا پہلا پتہ چل جائے اور تمام نبیوں میں آپ کی فرق پتہ چل جائے. حضرات محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں بے شمار نباتات جمادات کو پیدا کیا ہے، زمین میں، آسمان میں، ہر دنیا، ہر چیز، ہر جگہ میں اب تبارک و تعالیٰ کی بے شمار مخلوقیں ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے زیادہ اگر افضلیت دی ہے، اگر سب سے زیادہ اگر کسی کی تعریف ہے اور سب سے ہر چیز اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرماتے ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کان علی حرائی ہوا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وعمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وعثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ وعلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وطلحة رضی اللہ تعالیٰ عنہ والزبیرۃ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فتحرك بالسخرة فرجف به وفي روایته فتحرك ضربه برجله وفي روایته اهدا وفي روایته اسکن یا حرا. حضرات محترم، اللہ کے نبی ایک پہاڑ حرا نام کے پہاڑ پر جاتے ہیں اور مسلم شریف کی حدیثیں ہیں کہ اللہ کے نبی ایک حرا نام کے پہاڑ پر جاتے ہیں، حرا نام کے پہاڑ پر جانے کے بعد پہاڑ حرکت کرتے ہیں، اس کی
کی حدیث سے رب سے دعا نہیں کرتا ہے کہ اے رب اسے روک دے اس سلسلے کو زد تک نہیں ہتا ہے یہ نہیں فرماتا ہے اے رب اسے روک دے اس کی خبر بتا رہا ہے بلکہ اللہ نے اپنے نبی کو اتنا احتیاط دیا ہے کہ خود رب خود اللہ کے نبی فرماتے ہیں اس دنیا ہرا ٹھہر جا بس اتنا ہی کہنا تھا وہ ہیرا ٹھہر جاتا ہے اس لیے تاج شریف کو کیا وہ فرماتا ہے جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دن میں کیا سے کیا کرتے جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دن میں کیا سے کیا کرتے سبھی کو آسمان کر دے سوریا کو سلام کر دے.